बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जियो न्यूज़ पर आप देख रहे हैं आपस की बात और मैं हूं मुनीफ फारूक। प्रोग्राम के शुरू में हमेशा मैं ये कहता हूं जी, ये मास्क है, इसका इस्तेमाल जारी रखिए, तभी आप बच सकते हैं कोरोना वायरस से। आपने इस मोहताज को देखा, जहांगीर तरीन साहब की तरफ से अब ये बयान है कि कोई फॉरवर्ड ब्लॉक नहीं है, कुछ भी नहीं हो रहा, लेकिन एक पार्लिमानी ग्रुप बना दिया गया है जिसका ग्रुप का नाम जहांगीर तरीन ग्रुप है। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आज तक ये कहती रही कि नून में से शीन निकलेगी, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में से शायद टी यानी यहाँ पर निस्बत तरीन साहब की है, वो निकलता हुआ नजर आ रहा है। अब ये है ऐसा या नहीं है, लेकिन बात दिलचस्प है। हम ख्याल ग्रुप के बारे में इंकशाफात बहुत से हुए हैं, बहुत सी बातें कही गई हैं, लेकिन इस ग्रुप के बारे में एक तासुर ये भी रहा है कि ये ग्रुप अब बना है। क्या ये ग्रुप अब बना है या बहुत पहले बन चुका था? जहांगीर तरीन साहब के रिवायती हरीफ उनकी अपनी जमात यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में है, और वो लोग कोई ढके छुपे नहीं हैं। वो चाहे जनाब असद उमर हों या जनाब शाह महमूद कुरैशी हों या और बहुत से ऐसे लोग जिनका नाम लिया भी जाता है और शायद नहीं भी लिया जाता, उनमें से बहरहाल कुछ अनइलेक्टेड लोग भी हैं, लेकिन वो इतने मौसर हैं कि जहांगीर तरीन साहब समझते हैं कि उन्होंने जहांगीर तरीन साहब को बशमूल उनके इस पूरे इस कुंबे के, सियासी कुंबे के जो उनके साथ है 34 मेंबरान का, इनको कॉर्नर कर दिया है। इस हवाले से वो लोग जो कि जहांगीर तरीन साहब के खिलाफ हैं पार्टी के अंदर और जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में इमरान खान साहब के साथ हैं, उनका मौक़िफ़ भी हमारे सामने है, चाहे वो असद उमर साहब हों या शाह महमूद कुरैशी साहब हों। क्या फरमाते हैं, सुनिए। शाह महमूद कुरैशी साहब ने भी कुछ दिलचस्प बातें की, उनका जवाब भी आया, लेकिन क्या फरमा रहे थे शाह महमूद कुरैशी साहब, ये जानिए, क्योंकि ये पहली बात नहीं है, पहली दफ़ा नहीं है। शाह महमूद कुरैशी साहब इससे पहले भी बहुत कुछ कहते रहे, जब ये इकट्ठे भी थे जमात में, तलखी भी हुई, कुछ मीडिया तक पहुंची, कुछ ऐसी बातें थी जो कि हकीकत में कही और सुनी गई, लेकिन मीडिया पर आकर डिनाई करते रहे कि ऐसा कुछ भी नहीं है। लेकिन जो हकीकत थी वो किसी न किसी सूरत में बहुत से दोस्तों के ज़रिए सामने आती रही, लेकिन वो उसका पस मंज़र क्या है वो तो आप सब जानते हैं, लेकिन आजकल क्या हालात हैं और शाह महमूद कुरैशी साहब क्या फरमा रहे हैं वो भी। अगर इमरान खान आपका लीडर है तो उस पर एतमाद कीजिए, और अगर आप उस पर एतमाद नहीं करते तो फिर आप तहरीक इंसाफ में रहने की आपके पास फिर गुंजाइश नहीं रहती। पीटीआई इमरान खान है, अगर इमरान खान ना होते, इमरान खान का वोटर ना होता, तो ये असेंबलियों में भाई हमारे दोस्त ना होते। अब आ जाता है जहांगीर तरीन साहब का ग्रुप जो कि कहता है कि हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में हैं, लेकिन है वो जेकेटी ग्रुप यानी जहांगीर तरीन ग्रुप। वहां से नज़ीर चौहान साहब ने जवाब दिया जनाब शाह महमूद कुरैशी को, तरफ सुनिए। पहले तो ये बताएं कि ये पीटीआई सिर्फ इमरान खान है, हम यहाँ पे पागल हैं? हमने 12 साल पार्टी के लिए दिए, हम क्या थे? अगर इमरान खान नहीं होगा तो पार्टी नहीं होगी क्या? हमने को अल्लाह माफ कर गुलाम है हम? क्या हमको अल्लाह माफ इतने गुलाम पैदा हुए हैं? हम कुछ चोर चक्के हैं यार कि हर चीज जो खान साहब कहते हैं वो ठीक है यार? सवाल तो उन्होंने उठा दिए हैं, पता नहीं वल्लाह आलम ये बातें ठीक है नहीं। उन्होंने कहा नहीं खाली जहांगीर जो इमरान खान साहब है वो तो तहरीक इंसाफ नहीं है, लेकिन पूरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जितने मरकजी रहनुमा हैं, जितने फेडरल मिनिस्टर्स हैं, वो आज ट्विटर के ऊपर आपको नजर आएगा, वो इमरान खान साहब के साथ इजहार यकजहती करते हुए नजर आए, चाहे असद उमर साहब हों, अली जैदी साहब हों, शाह महमूद कुरैशी साहब हों, मुतअद्दिद और लोग हों, फैसल जावेद साहब हों, फैसल वाडा साहब हों, और बहुत से लोग मुतअद्दिद जगह पर किसी टॉक शो के अंदर हर जगह यही कहते नजर आए कि इमरान खान ही पीटीआई है और पीटीआई इमरान खान है, बाकी और कुछ भी नहीं है। अपने मेहमानों का तारुफ करवा देता हूँ। दिलचस्प बात है कि ये वक्त भी आना था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से दो मेहमान हमारे प्रोग्राम में शामिल होंगे, अब हो चुके हैं, तो उनका तारुफ करवा देता हूँ। जनाब जावेद बुखारी साहब सूबाई वजीर हैं पंजाब के और चेयरमैन हैं पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के। बहुत शुक्रिया बुखारी साहब आप तशरीफ लाए। और बुखारी साहब बड़े मोहतरम हैं, इनका एक तारुफ ये भी है कि जुल्फी बुखारी साहब के फर्स्ट कज़न भी हैं, ये बहुत से लोगों को अगर नहीं पता तो आज पता चल जाएगा। शेख सलमान नईम साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, आगे मैं अभी इनसे पूछूंगा, अभी तक मैं इनका तारुफ इतना ही रखता हूँ, ये एमपी हैं और ये वो मशहूर एमपी हैं जिन्होंने शाह महमूद कुरैशी साहब को हराया था एज एन इंडिपेंडेंट, इफ आई एम नॉट रॉन्ग, और फिर आपने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ज्वाइन की। अब दिलचस्प बात यह है कि इनसे ज़रा क्लैरिफिकेशन लेनी है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जे का हिस्सा बन चुके हैं या अभी पीटीआई में ही हैं, ज़रा इस पर बात हो जाएगी। अज़मा बुखारी साहिबा एमपी हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से, सेक्रेटरी इन्फॉर्मेशन पंजाब भी हैं, और आज हमारी बहन के चेहरे पे आपको मुस्कुराहट नज़र आ रही होगी, मुतमईन नज़र आ रही हैं, क्योंकि
وہ دیکھیں پروگرام کے شروع ہونے سے پہلے ہی ہنسنا شروع ہو گئی ہیں, لہٰذا آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وہ کتنی خوش نظر آ رہی ہیں. آج اگر کوئی ٹینشن میں ہے تو تحریک انصاف ہے. ٹھیک ہے, بالکل عاظمہ بخاری صاحبہ, آج آپ کے پاس اوپن فیلڈ ہے, آپ جتنا مرضی ہنسیے, بلکہ پورے پروگرام کے دوران میں تو یہ کہوں گا آپ کے پاس رائٹ ہے, آپ مسکراتے رہیے. لیکن میں شیخ سلمان نعیم صاحب سے ذرا گفتگو کا آغاز کرتا ہوں. بالکل ٹھیک, بالکل آپ بالکل مسکرائیں, آپ کا آج شاید یور ڈے ہے نا, وہ کہتے ہیں نا فیلڈ ڈے ہوتا ہے کسی کا. شیخ سلمان نعیم صاحب بالکل ٹھیک, آپ پی ٹی آئی جے کہہ دیں, پھر پاکستان تحریک انصاف جہانگیر ترین گروپ, جے کے ٹی گروپ. ہاں جے کے ٹی گروپ کہیں گے تو وہ زیادہ بہتر ہوگا میرا خیال ہے. اچھا, یعنی کہ اب آج آپ کو یہ آپ خود کہہ رہے ہیں کہ ضروری ہے کہ آپ کو جے کے ٹی گروپ کہا جائے. ہاں جی, ہم نے آفیشیلی اناؤنس کر دیا ہے کل کہ بھی جے کے ٹی گروپ ہے. اچھا, یہ لیکن جو باقی لیڈران ہیں وہ ہر کوئی یہ کہتا ہے, آپ ابھی ترین صاحب خود بھی کہہ رہے تھے کہ ہم پاکستان تحریک انصاف کا حصہ ہیں, انشاءاللہ آگے بھی رہیں گے, کچھ بھی ہو جائے. یعنی ترین صاحب کسی سٹیج پر گرفتار بھی ہو جائے تب بھی آپ رہیں گے حصہ. تو وہ آگے جب انہوں نے کہا ہے نا رہیں گے, تب انہوں نے انشاءاللہ بھی کہا ہے. اچھا, انشاءاللہ کا مطلب یہ ہوتا ہے نا کہ اللہ کو منظور رہا, بھئی اللہ کو منظور ہوا تو رہیں گے نا. اللہ کو تو بہت سی چیزیں, ہم تو ہر زندگی ہم جی رہے ہیں, اللہ کو منظور اگر ہوا تو ہم جیئیں گے, اللہ کو نہ منظور ہوا تو نہیں جیئیں گے. تو اللہ کو نہ منظور والا بھی تو ایک آپشن ہے نا. اچھا, یہ بھی آپشن ہے. یہ دلچسپ تشریح ہے جو کہ اس پروگرام میں کی جا رہی ہے. اچھا, یہ ذرا یہ بتائیے, یہ پارلیمانی گروپ جو ہے اس کی کیا قانونی حیثیت ہے؟ پاکستان تحریک انصاف کے اندر آپ شامل ہیں, باقی 34 لوگ صوبائی کابینہ میں ہوں یا ایم پی ایز ہوں, ایم این ایز ہوں, اس کی قانونی حیثیت کیا ہے؟ پارلیمانی گروپ کیا ہے بیسیکلی؟ جی, قانونی حیثیت تو اس کی کوئی نہیں کہہ سکتے ہم, کیونکہ قانونی طور پہ تو پارلیمانی لیڈر جو ہے وہ عثمان گزار صاحب پی ٹی آئی کے گنے جائیں گے, جب تک کہ ہم کوئی ایسا کوئی بلاک نہیں بنا لیتے, جو کہ ابھی ہمارا کوئی ایسا پلان نہیں ہے. ابھی تو ایک گروپ بنایا ہے, اور اس کی ہم نے کیونکہ کوئی نہ کوئی گروپ کو لیڈ بھی کرتا ہے, تو ہم اس کو گروپ لیڈر ہم نے اس کا اناؤنس کیا ہے سعید اکبر نوانی صاحب کو اور قومی اسمبلی میں راجہ ریاض صاحب کو, تاکہ وہ اسمبلی میں جا کے ہماری بہتر نمائندگی کر سکیں, ان کو احساس ذمہ داری ہو کہ میں نے کرانا کیا ہے اس گروپ سے. دیکھیں, پہلے تو مسئلہ تھا صرف جہانگیر ترین صاحب کا, کہ ہمارا یہ موقف تھا کہ ان کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے, ان کے ساتھ انتقامی کارروائی ہو رہی ہے احتساب کے نام پر. وہ خیر ہماری پرائم منسٹر سے ملاقات بھی ہوئی, اس کے بعد انہوں نے ایک کمیٹی بھی تشکیل دے دی. پرائم منسٹر سے ملاقات آپ کی اچھی نہیں ہوئی تھی؟ جی, پرائم منسٹر سے ملاقات میں اپنی انفارمیشن کے بیسس پہ کہہ رہا ہوں, آپ غلط یا صحیح کہہ سکتے ہیں؟ آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. مطلب پرائم منسٹر نے یہاں تک تو قبول کیا تھا کہ میں ایک کمیٹی تشکیل دے دیتا ہوں, علی ظفر صاحب جو ہے نا وہ اس کی قیادت کریں گے, بلکہ ون مین کمیٹی ہی تھی. تو انہوں نے رپورٹ ایک پیش کرنی تھی پرائم منسٹر کو جہانگیر ترین صاحب کے وکلاء سے مشاورت کے بعد, اور پھر ایف آئی اے والے لوگوں سے ملنے کے بعد. تو اب انتقامی کارروائی کیا ہو رہی ہے؟ وہ رپورٹ تو چلے اب منظر عام پہ آئے گی, یا پرائم منسٹر کو شاید پہنچ بھی چکی ہو. انتقامی کارروائی آج آپ نے الیج کیا ترین صاحب نے کہ پنجاب حکومت انتقامی کارروائی کر رہی ہے, جس کا جناب یاور بخاری صاحب حصہ ہیں, کابینہ میں ہیں. کیا انتقامی کارروائی کر رہی ہے آپ کے ساتھ؟ جی, کل جب ہمارا اجلاس شروع ہوا تو ہمارے کچھ ارکان کی رائے تھی کہ ان کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے, جو ان کے ضلع میں افسران لگائے گئے تھے ان کو چینج کیا جا رہا ہے. پھر اس کے بعد جو اگلا بجٹ آ رہا ہے اس میں اے ڈی پی میں ان کی ڈیولپمنٹ سکیمز جو ہیں وہ نکال دی گئی ہیں. اس طرح سے مختلف طریقوں سے بیوروکریسی کو کہا گیا ہے کہ آپ نے ان کی بات نہیں ماننی, ان کا فون نہیں سننا. ظاہر ہے ایک پولیٹیکل بندے کے روزانہ بیوروکریسی سے معاملات چلتے رہتے ہیں, تو اس وجہ سے اگر باقی ایم پی ایز کو اگر آپ اوبلائج کر رہے ہیں اور ان جو ہے وہ 32 ارکان کو جو ہے نا اپنے ساتھ نہیں لے کے چل رہے, تو گروپ تو آپ خود تشکیل دینے کی طرف جا رہے ہیں, کیونکہ آپ اپنے سے الگ کر رہے ہیں جب ان کو, تو پھر گروپ تو خود بن جائے گا. اچھا, لیکن ایک ذرا معذرت کے ساتھ سخت لفظ ہے, یہ تھوڑی سی ہپوکریسی نہیں ہے, منافقانہ رویہ نہیں ہے کہ آپ کے ان لوگوں کے اوپر جو کہ کوئی پروونشل منسٹر بھی ہے, کوئی ایڈوائزر بھی بنا ہوا ہے, کوئی اسپیشل اسسٹنٹ بھی ہے, لیکن پھر بھی جہانگیر ترین گروپ میں شامل ہیں. پرے کریں منسٹریاں, پرے کریں ایڈوائزرشپ جو اسپیشل اسسٹنٹ ہیں, اور اگر واقعی احتجاج کر رہے ہیں تو اس طرح کریں نا. یہ کیا پروٹوکول بھی لینے ہیں, گاڑیاں بھی استعمال کرنی ہیں, سب کچھ کرنا ہے, لیکن جی جہانگیر ترین کے ہاتھ کھڑے ہونا ہے. جی بالکل, یہ جو لوگ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ منسٹریز بھی ہیں, پورٹفولیوز ہیں نا, یہ لوگ آزاد جیت کے آئے ہوئے ہیں, انہوں نے آزاد جیت کے پی ٹی آئی میں شامل ہوئے نا, اتحادی تو نہیں ہے نا آپ پی ٹی آئی. جی شامل ہو گئے. اس کے بعد اگر ان کو کوئی تحفظات ہیں, اگر پی ٹی آئی سمجھتی ہے کہ ان کی پالیسی کے خلاف جا رہے ہیں, تو یہ سب لوگوں کا یہ
समझ लें कि ये नज़रिया है कि अगर उनको मिनिस्ट्री से भी हटाया जाता है, अगर उनके जो भी उनके पास आप खुद नहीं हटेंगे, कोई हटा दे तो अलग। बिल्कुल, अगर गवर्नमेंट समझती है कि ये हमारे साथ ज्यादती कर रहे हैं, पार्टी पॉलिसी की खिलाफ चल रहे हैं, तो हटा दें। शाह महमूद साहब ने कहा अगर नहीं है कॉन्फिडेंस आपको प्राइम मिनिस्टर पे तो आप लोग अलग हो जाएं पीटीआई। जी, शाह महमूद साहब की जो बयान है, मैं तो समझता हूँ कि वो प्राइम मिनिस्टर के अपने खिलाफ है। अगर हम अलग हो जाते हैं 32 अरकान, तो मैं समझता हूँ फेडरल गवर्नमेंट भी नहीं रहेगी और प्रोविंशियल गवर्नमेंट भी नहीं रहेगी। पंजाब हुकूमत को डिस्टेबलाइज करना चाह रहे हैं? हम नहीं चाह रहे, लेकिन शाह महमूद साहब हमें बार बार मशवरे दे रहे हैं कि आप जो है ना वो अलग हो जाएं। हमारे अलग होने का मतलब तो यही है ना कि पंजाब गवर्नमेंट फिर नहीं रहेगी, वज़ीर आला उस्मान बुज़दार साहब नहीं रह सकेंगे अपनी सीट। लेकिन आप इरादा ऐसा नहीं रखते, लेकिन आप कह रहे हैं आपको धकेला जा रहा है। जी बिल्कुल धकेला जा रहा है, इंतकामी कार्रवाइयां करके इस तरह के बयान देके। सर ये जितने भी लोग हैं, अब आप देखिए, आपने माशाल्लाह खुद भी देखा होगा ट्विटर के ऊपर भी जितने आपके सूबाई रहनुमा वफाक के, अगर मैं ज़्यादा कहूँ, लोग वो इमरान खान साहब के साथ इज़हार यकजहती कर रहे हैं कि जी हम इमरान खान साहब के साथ खड़े हैं। शाह महमूद कुरैशी साहब ने कह दिया जी कि जो पीटीआई से नहीं साथ रहना चाहते इमरान खान साहब के, वो चले जाए, तो उनको फारिग कर दें। फिर अगर ये लोग नहीं इमरान खान साहब पे कॉन्फिडेंस रखते और उन्होंने जेकेटी ग्रुप बना लिया है, पार्लिमानी लीडर अपना बना लिया है, डू दे डिजर्व टू बी इन पीटीआई? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वाजल फरजहुम। देखिए जी, ये टीथिंग प्रॉब्लम्स होते हैं हर पार्टी के। जब पार्टी ग्रो कर रही होती है तो इश्यूज आएंगे। कोई एक तरफ पुल करेगा, कोई दूसरी तरफ पुल करेगा। जब एक सेंट्रल लीडर इतना स्ट्रांग होता है, तो आप हमारी मिसाल क्यों लेते हैं? आप नून को देखें कि कोई लोग कहते हैं कि मरियम की तरफ खींचा जा रहा है, कोई शहबाज शरीफ की तरफ। उसी तरीके से पीपल्स पार्टी का वो जब मरहुमा नुसरत भुट्टो थी तो, या फिर मुर्तज़ा भुट्टो आए, तो बहन और भाई के दरमियान कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट की गई। ये इश्यूज आएंगे हर पार्टी के अंदर। जब आप ग्रो कर रहे होंगे, एक सेंट्रल लीडर जब बहुत स्ट्रांग होता है, एक पार्टी का जो हेड होता है, तो जो नीचे होते हैं हर कोई अपनी अपनी वो पोजीशंस के लिए वो रेसल कर रहे होते हैं, तो इसके अंदर ये चीज़ें आती है। दिस इज़ नॉट अ बिग इशू। मैं इस चीज़ से बिल्कुल नहीं घबराता हूँ और मैं बिल्कुल इस बात से पीछे भी नहीं हटूँगा जब मैं ये कह रहा हूँ कि ये जमहूरी हक है इनका। अगर इनके साथ ज़्यादती हो रही है, इनका जमहूरी हक है आवाज़ उठाना। जमहूरियत की खूबसूरती तो यही है ना कि जब पीटीआई और PMLN और पीपल्स पार्टी के दरमियान आपस में जब भी इख्तलाफ होता है और ज़्यादातर रहता है, तो हर कोई अपनी अपनी आवाज़ उठाता है। अभी PDM में इकट्ठे थे, तो जब अलग हुए तो किस किस तरीके से बातें हुई, ये बातें पार्टीज के अंदर भी होती हैं। साहब, विद ड्यू रिस्पेक्ट, PDM एक इत्तेहाद है, वो कोई हुकूमती जमात नहीं है। मेरी अर्ज सुन लीजिएगा, आपके लिए ज़रा मैं आपसे एजुकेट हो जाएंगे व्यूअर्स भी। अभी आपने मिसाल दी PMLN की, विच इज़ मोस्ट रेलिवेंट। आपने कहा खींचाता नहीं, बिल्कुल वो नज़र आती, ठीक है, पॉलिटिक्स मियां नवाज शरीफ की और हो सकती है, मियां शहबाज शरीफ की और हो सकती है, लेकिन वहाँ कोई पार्लिमानी ग्रुप नहीं बना। PMLN इस वक्त इक़्तिदार में भी नहीं है। जब इक़्तिदार में थी भी, बेशक चौधरी निसार अली खान और ख्वाजा आसिफ के टॉकिंग टर्म्स नहीं थे, एक दूसरे को बहुत बुरा समझते थे, लेकिन इस तरह को पार्लिमानी ग्रुप 13 से 18 में भी नहीं बना। 8 से 13 में तो PMLN खुद सहारा लेकर एक पार्लिमानी ग्रुप के उन्होंने पंजाब में हुकूमत बनाई। मुझे बताइए, ये पार्लिमानी ग्रुप PTI में बना है, आपको पहली दफा इतना बड़ा इक़्तिदार मिला, पंजाब में मिला, और आपका वफाक से पंजाब में ये एक ग्रुप बन चुका है, which is a fact। आप कह रहे हैं टीथिंग प्रॉब्लम, हाउ इज इट अ टीथिंग प्रॉब्लम? ये जो ग्रुप, जैसे भट्टू साहब ने नून से हुकूमत रेसल कर ली पीपल्स पार्टी के साथ मिलकर, वो पार्लियामेंट्री ग्रुप ही बना था ना, तो वो उनकी एक ग्रोइंग पेन्स थी। मैं इसको पॉजिटिवली लेता हूँ, मैं इसको नेगेटिवली नहीं लेता हूँ। मेरे सामने अभी नहीं बैठा हुआ है ना, छोटा भाई है, मतलब इसने एक कारनामा किया, इतने बड़े सियासतदान को इंडिपेंडेंटली हराया। वो लोग जो बोले पीछे कौन था, क्या नहीं था, क्या नहीं था, इसको क्रेडिट नहीं देते हैं। वो इसको नहीं देखते हैं कि इसने क्या कारनामा किया। देखिए, छोटी बात नहीं है शाह महमूद कुरैशी को हरा के आना और फिर उसके बाद PTI ज्वाइन करना, चाहे जहांगीर तरीन साहब के कहने पे की, जैसे भी की, एंड ही ज्वाइन PTI। जो नईम ने जो 2-3 बातें की, उसके अंदर PTI ये सोच ले PTI ने क्या करना है, PTI ने ये करना है। इशू क्या है कि अगर आपका इख्तलाफ आता है चीफ मिनिस्टर के साथ जी, और अगर चीफ मिनिस्टर इस बात को तरीके से लेके चलें, बेस्ट ये होता है कि सबसे पहले जाके नईम को गले लगाएं। जो ग्रीवेंस भाइयों के साथ बंदा यही करता है ना, ग्रीवेंसेस दूर करें। आपको लगता है गले नहीं लगाया जा रहा है? देखें, अगर जितनी नईम बात, मैं आज पहली दफा मैं बैठा हूँ किसी भी JKT ग्रुप के बंदे के साथ, ऐसे इनफॉर्मली तो हम लोग लगाते रहते हैं। सर, मैं कहता हूँ मेरा भाई है छोटा, मेरा भाई अल्हम्दुलिल्लाह मेरे बड़े भाइयों की तरह इज्जत करता है। हमारा इख्तलाफ राय है, ठीक है,
یہ ہمارا اختلاف اس لیے نہیں ہے کہ ہم نے رائیں چینج کرنی ہے، اس کے اندر آپ کو اگلا موقع دے رہا ہے، رو رہا ہے کہ خدا کا واسطہ ہے مجھے بھوک لگی ہے دودھ پلاؤ، ویک اپ کال دے رہے ہیں، ویک اپ کال ہے. بٹ آپ ان کے ساتھ انتقامی کاروائی وہ یہ الیج کر رہے ہیں کہ آپ کی حکومت دیکھیں، میں اگر اس حکومت میں جہاں پہ میں ایم پی اے کی حیثیت سے بھی میں کہتا ہوں کہ آپ کو انتقامی کارروائی پاکستانی سیاست میں نہیں ہونی چاہیے، ختم ہونی چاہیے. کیا آپ کی حکومت کر رہی ہے؟ مجھے آنیسٹلی مجھے بالکل اللہ گواہ مجھے نہیں پتا. نہیں دیکھیں منسٹر بھی ہیں سر، کچھ تو پتا ہو جاتا ہے نا. سنیں ہوتا کیا ہے کہ اگر علاقہ اسپیسیفک ایم پی اے اسپیسیفک کوئی کارروائی ہو رہی ہو، ساؤتھ مجھ سے بہت دور ہے، میں ایکسٹریم نارتھ میں ہوں، یہ ایکسٹریم ساؤتھ میں ہے، مجھے اللہ گواہ ہے مجھے اگر اس بات کا پہلے علم ہوتا میں چیف منسٹر صاحب کے پاس خود جاؤں، میں کہوں جی خدا کا بڑے وزیردار مطلب اس میں دیکھیں میں بالکل اس بات کے اندر کہیں ہم سے غلطی ہوتی ہے، عظمہ بیٹھی ہوئی ہے، میں غلطی ایکسیپٹ کرنے والا بندہ ہوں اور میں ہر کسی کو ساتھ لے کے چلنے والا بندہ ہوں. فیصل وارڈا نے جیسے وہ جوتے والا وہ کام کیا تھا تو اس کے اندر میں نے کیا بولا کہ اتنی خوبصورتی ساری پارٹیز اکٹھی ہوئی، ایک ہمیں فارورڈ موومنٹ مل گئی جہاں پہ مل کے کام کر سکتے تھے. اتنی وحشیانہ حرکت کی اس نے کہ وہ ساروں کو ایک دم الگ کر دیا. آپ کے نزدیک فیصل وارڈا صاحب کی وہ حرکت وحشیانہ تھی؟ یس. اچھا، اب فیصل وارڈا صاحب کا کیونکہ ذکر کیا، فیصل وارڈا صاحب ہمارے بھی دوست ہیں، کبھی کبھی ناراض رہتے ہیں. فیصل وارڈا صاحب نے اس ذکر کا جو انہوں نے وہ حرکت فرمائی تھی اس کے بارے میں تو بخاری صاحب نے بتایا، میں نے آج بھی کچھ کہا ہے اسی گروپ کے بارے میں کہا ہے جس کے بارے میں یاور بخاری صاحب کہہ رہے ہیں کہ انہیں گلے لگانا چاہیے، ان کے تحفظات دور کرنے چاہیے. میچور سیاستدان یا سیاسی بات یہ ہوتی ہے. فیصل وارڈا صاحب ان کے بارے میں آج کیا فرما رہے ہیں ذرا سنیے. پوری گروپ کی ایک ایس ایچ او کی مار ہے، ابھی آپ کو بتا رہا ہوں، ایک ایس ایچ او. I am really confident what I'm saying. پورا گروپ ایک ایس ایچ او کی مار ہے. کیوں بخاری صاحب آپ بھی ہلکے کی سیاست کرتے ہیں؟ میں فیصل وارڈا کو کہتا ہوں خدا کا واسطہ فیصل وارڈا اپنا منہ بند کر لے. بھائیوں کا اختلاف ہوتا ہے، ایس ایچ او کو بلا کے دوسرے بھائی کو ڈنڈے نہیں مارے جاتے ہیں، بہن کو بے پردہ کر کے گھر سے باہر نہیں نکالا جاتا ہے. وہ خدا کا واسطہ ہے پاکستانی سیاست کو میچور کریں، پاکستانی سیاست کو ادھر لے کے جائیں کہ جہاں پہ اگر ہمارا میاں نواز شریف یا شہباز شریف کے خلاف ہم کرپشن کی باتیں کرتے ہیں، ہماری ان کے ساتھ کوئی ذاتی دشمنی نہیں ہے. سارے نون والوں کو ہم گالیاں نہیں دے سکتے ہیں اگر ان کے خلاف کرپشن کے چارجز لگاتے ہیں. ابھی عظمہ میرے ساتھ بیٹھی ہے، میری بہن ہے، میں کلیم کرتا ہوں میری بہن ہے. اور یہ باتیں ایسی ہے کہ ہم لوگ اختلاف رائے اور ان باتوں کو اٹھائیں ضرور، لیکن یہ باتیں کرنا ایک ایس ایچ او وہ بولے جرت دکھائی جائے کسی کے گھر، میرے گھر آ کے مجھے ایس ایچ او دکھائے. یہ کیا باتیں کر رہے ہیں؟ ایس ایچ او کی مار ہے سلمان نے کبھی بھی ایک ایس ایچ او کی مار نہیں ہے. آپ کے وہ بھی کولیگ ہی ہیں، فیڈرل منسٹر ہیں، عمران خان صاحب کے بہت قریب ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ عمران خان ہی پی ٹی آئی ہے اور پی ٹی آئی ہی عمران خان ہے. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کا پورا گروپ ایک ایس ایچ او کی مار ہے. فیصل وارڈا صاحب نے یہ ہلکی بات کی ہے. منیب ایک سیکنڈ، جی آپ تب اس کے اوپر زیادہ تبصرہ کریں کہ میں نے نہ بولا. میں کنڈیم کرتا ہوں فیصل وارڈا کو، میں اسٹرکٹلی میں بڑا اسٹرانگلی کنڈیم کرتا ہوں اور بہت بڑی زیادتی. آپ کی رائے مقدم ہے، ان کو بھی یہ بیکاز یہ اس گروپ کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں، ان کے بارے میں بات ہوئی ہے، یہ آپ کی میگنانمٹی ہے کہ آپ نے خود اس کے بارے میں بات کی. لیٹ ہم اسپیک کائنڈلی. جی بہت شکریہ بخاری صاحب، آپ نے کنڈیم اس سے کیا، اور میں سمجھتا ہوں کہ فیصل وارڈا صاحب نے بڑی ہلکی بات کی ہے اور ایک ہلکا آدمی ایسی بات کر سکتا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ فیصل وارڈا صاحب نے جو NA 249 کا رزلٹ دیکھ لیا ہوگا اپنی انہی حرکتوں کی وجہ سے، کبھی وہ بوٹ لے آتے ہیں پروگرام میں، کبھی وہ اس طرح کہتے ہیں کہ ایک ایس ایچ او کی مار ہے. وہ تو سیدھی سیدھی دھمکی دے رہے ہیں 32 ارکان کو، وہ ارکان جو اس کی اپنی پارٹی سے تعلق رکھتے ہیں. آپ یہ سوچیں کہ ان کا اپوزیشن کے بارے میں اور دوسرے مخالفین کے بارے میں کیا رائے رکھتے ہوں گے وہ، اور کیا کیا حرکتیں کرتے ہوں گے، آپ یہ سوچیں. اچھا عظمہ بخاری صاحبہ، میں نے کیونکہ پروگرام کے شروع میں کہا تھا آپ کا فیلڈ ڈے ہے آج، ہمارے محترم ہے یاور بخاری صاحب وہ آئے ہوئے ہیں اور ہمارے بھائی شیخ سلمان نعیم آئے ہوئے ہیں، لیکن آپ کا تو فیلڈ ڈے ہے. لیکن یہ وہ گروپ ہے جہانگیر ترین صاحب کا جن کو آپ کہتے تھے یہ عمران خان صاحب کی ATM مشین ہے. آپ لوگ کہتے رہے اور آپ لوگوں نے کہا یہ ATM مشین ہے، اگر 2 مشینیں ہیں تو ان میں سے ایک جہانگیر ترین صاحب ہے. تو یہ کیوں تاثر مل رہا ہے کہ اب آپ اس ATM مشین کو گلے لگانے کے لیے تیار ہیں؟ یہ سیاسی کنبے کو 34 ممبران کے کنبے کو آپ کسی بھی حالت میں گلے لگانے کے لیے تیار ہیں؟ شکر ہے تمہیں وہ خیال آیا، مجھے لگا تھا میں صرف مسکرانے کے لیے بیٹھی ہوں. لیکن میرے پیارے بھائی، یہ تجھے کہاں
से बेपरकी उड़ाई है तुमने कि हम गले लगाने के लिए बैठे, हम तो पॉपकॉर्न खा रहे हैं। अच्छा, हम तो देख रहे हैं, हम तो एंजॉय कर रहे हैं, हम तो एंजॉय कर रहे हैं कि ये हो क्या रहा है। जिस दिन ये होगा, जिस दिन ये होगा उस दिन मैं आपको ढूंढूंगा और प्रोग्राम में लेकर आऊंगा। जिस दिन ये होगा फिर आप मुझे मत कहिएगा कि मैंने बेपरकी उड़ाई है। अच्छा, तुम नहीं बोलते रहना, ये मुझे भी तो बात करने देनी है। ये बताएं, बोले जी, बोले। पहली तो बात ये है कि आज आपने बंदा गलत बुलाया। अच्छा, इसका नाम है यावर बुखारी। अच्छा, यावर बुखारी जैसे बंदी से तेज गुफ्तगू करा के, वो बेचारे जाहिर है हुकूमत में है, उन्होंने हुकूमत बचानी है, पंजाब हुकूमत जो है वो जाहिर है उनको बचाने का एक अटेम्प्ट तो उनको करनी चाहिए जो, और इस तरह की सेम गुफ्तगू करनी चाहिए। वरना आप सवाए ये आज के अपने प्रोग्राम के बाकी आज जितने प्रोग्राम्स हुए हैं उसके अंदर जरा उठा के देखिए कि जो वफाकी और सूबाई वज़रा है वो कितने कितने बड़े मौला जट बने हुए हैं, और वो क्या क्या जो है वो फरमा रहे हैं, वो ये हो जाएगा, वो मुझे समझ नहीं आती कि मतलब पल्ले तक है नहीं, और बातें इनकी ऐसे हैं जैसे ये पता नहीं मतलब बहुत ही कोई 2/3 अक्सरियत की बनी हुई हुकूमत है। और ये बात सिर्फ यहाँ पर नहीं है, मैं आपको पिछला इजलास जो पिछले महीने हमारी असेंबली में हुआ था, मुझे नहीं मालूम कि सलमान और यावर भाई वहां थे या नहीं थे। सईद अहमद नवानी साहब वो बहुत पुराने पार्लियामेंटेरियन हैं, वो कई मरतबा सूबाई वजीर भी रहे हैं और इस दफा भी वो इंडिपेंडेंटली इलेक्ट होके आए थे। उन्होंने पिछली दफा फ्लोर ऑफ द हाउस की रिकॉर्डेड मौजूद है, उन्होंने फ्लोर ऑफ द हाउस कहा कि जब हम अपने हलकों में जाते हैं और लोग हमसे इस हुकूमत की कारकर्दगी के बारे में बात करते हैं और हमें गालियां देते हैं, तो मैं वो गालियां अपने तक नहीं रखता, मैं वो गालियां आगे ट्रांसफर कर देता हूं, क्योंकि ये गालियां मुझे मेरी वजह से नहीं पड़ रही। अब इसके बाद इस बात के बाद आपको कुछ और बात सुनने की जरूरत है। रावलपिंडी से हमारे 3-4 MPs वो खड़े हुए, हमेशा हर इजलास में मेजॉरिटी में लोग खड़े होकर खुद इस हुकूमत की कारकर्दगी को चार्जशीट करते हैं। इनके अपने लोगों के बीच में अनरेस्ट है। ये JKT तो एक मामला है ना, इसके अलावा आप इनसे यावर बुखारी साहब से पूछिए, क्या ये अपने हल्के में जाने के काबिल हैं? क्या ये अपने हल्के के लोग इनसे नहीं पूछते हैं इन पकड़ के हमारे साथ किया क्या है? हमारे जो यही मुल्क था, यहीं पर जो है वो गंदम उगा करती थी, लेकिन उसकी कीमत आटे की कभी जो है वो क्या होती थी, और आज सादिक और अमीनों के तौर पे क्या है? हमारे मुल्क से रहमत और वो बरकत कहाँ होती चलेगी? ये सवालात लोग करते हैं। और फिर ये है कि इतनी इनसिक्योर गवर्नमेंट है कि वो वफाकी गुजरा वो सारे नंबर टांगने के लिए लगे हुए हैं। वो आई स्टैंड विद इमरान खान, देखिए इसमें मैं बताना थोड़ी देर पहले मैंने देखा 34,000 ट्वीट्स हुई हैं पूरे पाकिस्तान से। इसका मतलब है इनके पास सिर्फ 34,000 वोटर रह गया, बाकी जो वोटर था वो भाग गया ना। फिर इसका मतलब है वो ही इज नॉट स्टैंडिंग विद इमरान खान। इसका तो ये मतलब बनता है ना फिर कि आपने बड़ी मेहनत से, आपके पास ट्रेड लोग भी है, आपके पास पूरे डिपार्टमेंट है, आपने 2.5-4 लाख के ऊपर लोग अपॉइंट किए हुए हैं, पूरा एक सेल है, और आप उसके बावजूद जो है वो 34,000 आपने ट्वीट करा के इमरान खान साहब को, फिर इसका मतलब है वो 34,000 के वज़ीर आज़म रह गए हैं, बाकी सबकी तरफ तो उन्हें जवाब हो गया। अच्छा, तो ये मामला है कारकर्दगी के ऊपर भी अनरेस्ट है, पंजाब हुकूमत की और वफाकी हुकूमत की जो कारकर्दगी है, और उसमें होना चाहिए। ठीक है, जो हल्के के लोग उनको अनरेस्ट होना चाहिए, क्योंकि उनके लोग उनसे इस हुकूमत की कारकर्दगी के बारे में सवाल करते हैं, करना भी चाहिए। ठीक, आपकी इनको मैं आवाज़ भी थोड़ी सी, क्योंकि बहुत ज़्यादा लाउड थी, तो वो मैंने वो रिक्वेस्ट किया कि वो आवाज़ भी ठीक हो। ये चले, आपका पॉइंट आ गया, लेकिन मैं अगर यहाँ पर एक ब्रेक शामिल कर लेते हैं प्रोग्राम में, जब ब्रेक से वापस आते क्योंकि ये गुफ्तगू अभी जारी है और इसमें इसकी बहुत सी और डायमेंशंस हैं, सियासी डायमेंशन भी है, यकीनी तौर पर उस पर बात करते हैं। एक ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिएगा। शहजाद अकबर साहब फरमा रहे हैं कि जी एहतसाब सब के लिए है, वरना किसी के लिए भी नहीं, वरना किसी को कोई इस बात पूरे मामले का कोई फ़ायदा नहीं, और अगर सवाल पूछे जाएं और उनके जवाब में शहजाद अकबर साहब पर इल्ज़ामात आयद कर दिए जाएं तो ये भी सवालों का जवाब नहीं होता। अब शेख सलमान नईम साहब, मैं आपको कुछ सुनवाना चाहता हूँ। ये नज़ीर चौहान साहब ने कहा है, और ज़रा मुझे इसकी हकीकत बताइएगा कि क्या आप लोग वाकई ये करने जा रहे हैं? नज़ीर चौहान साहब क्या कह रहे थे, ज़रा सुनिए। अब तो आज तो बकायदा अनाउंस हमने कर दिया और बकायदा इसकी हल्फ वफादारी हुई और बकायदा सब ने कुरान पे हल्फ लिया कि हमारा जीना मरना इकट्ठा है, और जो जमीर खान तरीन साहब फैसला करेंगे वो हम सबको कबूल होगा। हल्फनामा लिया गया। जब हम चाहेंगे बाइकाट करेंगे, असेंबली को छोड़ेंगे, और अगर हमारी बातें वहां ना बनी गई तो हम इस बजट का बाइकाट करेंगे।
اگر ہماری باتیں نہ مانی گئی تو ہم بجٹ کا بوائیکاٹ کریں گے. شیخ سلمان نعیم صاحب, یہ بجٹ کا بوائیکاٹ اور یہ حلف نامہ لینے کی, کیونکہ وہ حلف نامہ آ گیا, اس کی رپورٹنگ بھی ہوگی, یہ ضرورت کیوں چاہیے آپ کو حلف نامہ کرنے؟ ٹھیک ہے پارلیمانی آپ نے گروپ بنا لیا, لیڈر بھی بنا دیا نوانی صاحب کو, لیکن یہ کیا بات اس لیول پر ڈسکس ہوئی ہے جہانگیر ترین صاحب کے ساتھ آپ سب کی, کہ کیا اگر کوئی ایک سٹیج آئی, کچھ بھی ہو سکتا ہے نا قانونی معاملہ, جہانگیر ترین صاحب کی بیل ایکسٹینڈ نہیں ہوتی, گرفتار ہو سکتے ہیں وہ, تو اس صورت میں آپ بجٹ کو سپورٹ نہیں کریں گے؟ بالکل ساری چیزیں ڈسکس ہوئیں, اور ترین صاحب کی رائے نہیں تھی کہ حلف لیا جائے, وہ بلکہ اس رائے کے حق میں تھے کہ حلف نہیں لینا چاہیے, اور باقی سب اکثریت کی رائے یہ تھی کہ ہمیں حلف لے کے ایک دوسرے کے تحفظ کا خیال کرنا چاہیے, اور اگر کسی ایک کو بھی پرابلم ہوتی ہے تو وہ ساروں کی پرابلم سمجھی جائے. اس وجہ سے ترین صاحب نے خود بھی اوتھ دیا کہ میں آپ لوگوں کے ساتھ کھڑا ہوں, یہ نہیں کہ ہم ہی صرف ترین صاحب کے ساتھ کھڑے, وہ خود بھی ہمارے ساتھ کھڑے ہیں. اور دوسری بات یہ کہ جو نذیر چوہان صاحب نے کہا کہ جو ہمارے تحفظات ہیں اور اگر وہ پورے ہمارے مطالبات پورے نہیں کیے جاتے تو ہم بجٹ اجلاس کا بائیکاٹ, بالکل ہم نے یہ زیادہ تر بلکہ اکثریت کی رائے یہ تھی کہ ہم بجٹ اجلاس کا بائیکاٹ کریں. اسی وجہ سے ہی ہم چاہ رہے ہیں کہ ہمارے جلد سے جلد جو ہے نا وہ کوئی ملاقات ہو ہمارے وفد کی, جو ہے وہ وزیر اعلیٰ سے ہو یا جو بھی جو ہے وہ اپروپریٹ جو ہے وہ پرسن ہو, وہ ہماری باتیں سنیں, مطالبات سنیں, اور جو ہمارے ساتھ انتقامی کارروائیاں ہو رہی ہیں ہم اس کی ڈیٹیل دیں, تاکہ ہمیں بجٹ سے پہلے پتہ لگ سکے کہ ہمارے ساتھ یہ کیا کرنا چاہ رہے ہیں. یہ آپ لوگ گڈ کاپ بیڈ کاپ تو نہیں کھیلتے کہ جیسے جہانگیر ترین صاحب, راجہ ریاض صاحب, ان کا جو پوزیشن ہے وہ ذرا اتنی سخت نہیں ہے, آپ ہو گئے, نذیر چوہان صاحب ہو گئے, سومت نوانی صاحب کو آپ لوگ ذرا تھوڑی سخت بات کر رہے ہیں. جی میں آپ کو بات بتاؤں کہ یہ ساری چیزیں ہماری ڈسکس ہوتی ہیں کہ ہمیں کیا بات کرنی ہے جا کے, اور بلکہ مختلف جو ارکان ہیں ان کی ذمہ داری بھی جو ہے لگاتے ہیں. آپ لوگ استعفے دے سکتے ہیں؟ جی ہمیں استعفے دینے کی ضرورت ہی نہیں ہے, اگر بجٹ اجلاس کا بائیکاٹ کریں گے تو آپ کے سامنے ہی ہے وہ ساری چیزیں, استعفے دینے کی کسی کی ضرورت نہیں پھر آئے گی. اچھا ہاں جی, یہ بات ہمارے سامنے ہے, صاحب یہ نذیر چوہان صاحب نے جو کہا, ٹھیک ہے وہ ایک ان کا رائے ہے, اس گروپ کے اندر جو بات شروع ہو گئی ہے, اس گروپ سے یہ 34 صاحب کے کولیگز ہی ہیں, اس گروپ سے آپ کوئی امیوننٹ ڈینجر نہیں ہے, آپ کی کوئی خطرہ نہیں ہے, آپ کو لگتا ہے کہ ہماری کوئی ایسا کرائسس ہے جو کہ جنریٹ ہو سکتا ہے پنجاب حکومت کے لیے, وفاقی حکومت کے لیے؟ نہیں بالکل ہے. کوئی اگر بولے نہیں ہے تو جھوٹ بولتا ہے, بالکل ہے. یہ باتیں غلط باتیں نہیں کرنی چاہیے, جو سچ ہے نا, اندھیرے کو اندھیرا کہیں, روشنی کو روشنی کہیں, اور اس سے ڈیل کریں. دیکھیں جب تک آپ کبوتر کی طرح وہ سر ریت کے اندر ڈالیں گے آپ کو کچھ نظر نہیں آنے, آپ نے غلط فیصلے کرنے. آپ فیصلہ وہ کریں جو حقیقت پہ مبنی ہے. میں بات ذرا پیچھے کر دوں, عظمہ بہن نے ایک بات کی تھی, اس سال ہماری کراپس میں صرف گندم 20 لاکھ ٹن ہوئی ہے, ہمارے کراپس 22-23% ہماری ییلڈز بہتر ہوئی ہیں, 1.1 ٹریلین روپیز فارمرز کو سبسڈی دی گئی ہے, اور یہ کام اور بہتر بھی ہو سکتا تھا اگر کووڈ نہ ہوتا, لیکن یہ ہوا ہے. یہ اور دنیا میں چیزوں کی قیمتیں بڑھی ہیں, کھانے پینے کی چیزوں کی, اور جب آپ کا ڈالر 120 روپے سے 128 روپے سے 160 پہ گیا, اور ابھی 169 پہ گیا, اور ابھی خدا کے فضل و کرم سے پہلی دفعہ پاکستان کی ہسٹری میں 20 روپے ڈالر گرا ہے, اور وہ کنٹینیوسلی نیچے آ رہا ہے. آپ کا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ زیرو ہو گیا. حکومت کی بہت اچھی پالیسیز بھی ہیں. پہلی دفعہ پنجاب میں ہر ضلع کو ایک ڈیولپمنٹ پیکج مل رہا ہے, ہر ضلع کو. یہ نہیں کہ لاہور کے اوپر 65% اور اٹک کو اور ساؤتھ کو فارغ کر دیا گیا, پہلی دفعہ ہر ضلع کو مل رہا ہے. آپ کے 15 نئے اسپتال, 12 نئی یونیورسٹی, یہ چیزیں آ رہی ہیں. لیکن پنجاب حکومت کی پرفارمنس ہے, دیکھیں پنجاب حکومت کی پرفارمنس بہت بہتر ہو سکتی تھی, اس میں کوئی شک نہیں ہے. ہر دفعہ اگر شہباز شریف کو نون والے کہتے ہیں نا کہ انہیں زبردست کام کیے, وہ بھی اور بہتر کام کر سکتے تھے. یو سی یہ چیزیں ہمیشہ یہ ہوتا ہے. لیکن جہاں تک بات آپ کہتے ہیں کہ ہمیں ترین صاحب کے ساتھ جو لوگ کھڑے ہوئے ہیں, میں پہلے تو اس بات سے اختلاف کرتا ہوں کہ ہمیں سیاست میں حلف نہیں اٹھانا چاہیے. یہ میرے ساتھ سلمان ایگری کرے نہ کرے, یہ ایک طریقہ کار ہوتا ہے. جیسے سلمان نے کہا نا کہ ترین صاحب تو نہیں اٹھانا چاہتے تھے, وہ نہیں اٹھانا چاہتے ہوں گے, لیکن انہیں کسی اور کہا کہ تم لوگ بولنا, میں نہیں بولوں گا. لیکن یہ بالکل خطرہ ہے پی ٹی آئی کی حکومت کو, اور اس کو امیوننٹ ڈینجر کی طرح ہمیں اس کو ریزالو کرنا ہے. دیکھیں اختلاف ایسے نہیں ہیں, آپ کے نون کے ساتھ بھی کوئی ایسے اختلاف نہیں سوائے کرپشن کے جو مین ایشوز ہیں, یا پیپلز پارٹی کے ساتھ کوئی ایسا اختلاف نہیں کہ ہم لوگ مل کے
اس ملک کو نہیں چلا سکتے. بٹ بخاری صاحب مجھے ایک بات بتائیں, آپ کے جتنے کولیگز وفاق میں بیٹھے ہیں وہ تو ان کو ڈاؤن گریڈ کر رہے ہیں کہ نہیں ہمیں کوئی خطرہ نہیں ہے, گرا کے دکھائیں. وہ آج ابھی فیصل واڈا صاحب کی میں نے بات کی اور بہت سے لوگ ہیں وہ کہتے ہیں اتنا ان میں ہمت ہے تو یہ گرا کے دکھائیں. منیب دو چیزیں ہیں, ان کو علم ہی نہیں ہے, تیتر بٹیر کی بات, ان کو علم ہی نہیں ہے, ٹھیک ہے نا, ان کو علم ہی نہیں ہے کہ کیا ہو رہا ہے. نمبر 2 وہ کاؤبوائز بن رہے ہیں, ٹھیک ہے نا, 32 ارکان اکٹھے کھڑے ہیں اور اس بات کی حد تک چلے گئے کہ ہم لوگ بجٹ سیشن اٹینڈ نہیں کریں گے, ٹھیک ہے نا. تو اس کا طریقہ کار کیا ہوتا ہے؟ پھر آپ ان کو اتنی جلدی گلے لگائیں, اور نون کے بعد 2 بندے بھی ہمارے پی ٹی آئی کے جائیں گے تو وہ گلے لگائیں گے, یہ لاجیکل ہے. مطلب اس میں وہ کیوں نہ لگائیں, کل ان کے بندے آپ کے پاس ہیں, آپ نے گلے لگائے. دیکھیں کیوں نہ لگائیں, اختلافات کبھی بھی ارائز کر سکتے ہیں. اختلافات کا مقصد یہ نہیں ہوتا کہ لڑائی ہوگی اور ایک دوسرے کو پستول نکال کے گولی مار دو یا ایسے چو کو کسی کے گھر بھیج دیں. یہ طریقہ کار نہیں ہوتا ہے. چار دیواری کی عزت کرنا بہت ضروری ہے. بخاری صاحب آپ عملی سیاست میں نا, آپ نے بھی حلقے کی سیاست کی. ابھی ہماری بہن نے کہا کہ جو حالات ہیں, آپ لوگ یاور صاحب بھی اپنے حلقے میں نہیں جانا چاہتے. میں اس کا جواب دینا چاہتا ہوں, شکر ہے میں آپ نے یاد کرا دیا. ذرا ضرور بتا دیں. میں اللہ گواہ ہے, مطلب اللہ گواہ ہے, اور میں اللہ کو گواہ رکھ کے میں کہتا ہوں کہ میں بڑے فخر سے اپنے حلقے میں جا سکتا ہوں. میں نے جس طریقے سے کام کیا اپنے حلقے میں 200 بیڈ کا ایک اسپتال لے کے گیا ہوں, مدر اینڈ چائلڈ, جو 6 ارب کا ہے. اس کے علاوہ میں ایک ہمارا ڈسٹرکٹ اسفندیار بخاری شہید ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل ہے, اس کے اندر 150 بیڈ کا اے ڈی پی میں ایڈیشن ہو رہی ہے. ہمارے پاس ایک ہمارے پاس چلڈرن اسپتال بن رہا ہے 100 بیڈ کا. اس کے علاوہ ہمارے پاس ایک یونیورسٹی آف اٹک بن رہی ہے. ہماری روڈز کی حالت بہت بہتر ہو گئی ہے. ہماری ہر یونین کاؤنسل میں نے جو مجھے ڈیولپمنٹ فنڈز ملتا ہے, کوئی 10 کروڑ سے زیادہ نہیں ملتا ہے, ہر یونین کاؤنسل کے اندر میں نے ڈیوائیڈ کیا ہے. ہر کسی کو ساتھ لے کے چلا ہوں. میں نے کہیں انتقامی سیاست اپنے مخالفین کے خلاف نہیں کی ہے, لیکن اگر میرا بندہ بھی غلط کام کرتا ہے میں اس کو کہتا ہوں تو غلط ہے, میں تیری سائیڈ نہیں لے سکوں گا, تو صلح کر. تو عظما میں فخر سے کہہ سکتا ہوں کہ عثمان بزدار صاحب نے میرے ساتھ بڑی نیکیاں کی ہیں. وہ سلمان کے ساتھ نہیں کی ہوں گی تو وہ ناراض ہیں, اور حق ہے اس کا ناراض ہونا. الحمدللہ میں فخر سے جا کے میں کہہ سکتا ہوں. وفادار آدمی ہے, سلمان نعیم صاحب کو بھی گلے لگا سکتے ہیں, لیکن اب وہ بہت سے لوگ جو ہے جو وفاق میں بیٹھے ہیں وہ کم از کم اس پوائنٹ آف ویو کو اپنا منہ بند رکھنا چاہیے. آپ کو یہ خیال؟ میں کہتا ہوں وفاق میں جو بندے بے تکی باتیں کر رہے ہیں ان کو اپنا منہ بند رکھنا چاہیے. ان کم خوش قسمت لوگوں میں شامل ہیں جس پہ عثمان بزدار نے. اچھا چلے وہ ٹھیک ہے. میں ذرا ازما بخاری صاحبہ اس پہ ذرا کامنٹ کیجئے گا. آپ لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ حلقوں میں نہیں جا سکتے, لیکن آپ فواد چودھری صاحب کو سنیں, یہاں تو گیم ہی اور ہے. مطلب آپ لوگ تو بھی گیم میں ہیں ہی نہیں, آپ لوگوں نے تو آنا ہی نہیں ہے. ایک اس سے پہلے کہ ازما بات کریں پلیز, میں آپ کے توسل سے ازما میں آپ کو اپنے حلقے میں انوائٹ کرتا ہوں, آپ آئیں اور پھر آپ یہاں پہ آگے پھر وہ باتیں کریں گے جو آپ نے وہاں پہ دیکھی اور جو لوگوں کی سنی انشاءاللہ تعالی. چلے ٹھیک ہے, یہ بخاری صاحب کا پیغام آپ تک پہنچ گیا, لیکن پہلے ذرا ازما بخاری صاحبہ کو ہم سنوا لیتے ہیں فواد چودھری صاحب کیا کہہ رہا, کہ ذرا وہ دل بیٹھ جائے گا یہ بات سن کے. اتنی تگڑی بات کر دی ہے فواد چودھری صاحب نے, ذرا سنیے گا. بہت بڑی پارٹی ہے, اس میں چھوٹے موٹی ٹک ٹک چلتی رہتی ہے, لیکن عمران خان کی قیادت کے اوپر کسی کو کوئی نہ شک ہے اور نہ ہی کسی قسم کا کوئی اس کے اوپر ڈاؤٹ ہے. عمران خان کے بغیر پاکستان میں اس وقت کوئی لیڈر ہی نہیں ہے, اور باقی تو سارے ریجنل لیڈرز. 2000 سے شروع ہوا ہے کہ پتہ نہیں حکومت ادھر جاتی ہے ادھر جاتی ہے. 3 سال جو ہیں وہ پورے ہو گئے ہیں, اگلے 2 سال بھی ہوں گے, اور اس کے بعد 5 سال بعد پھر عمران خان. ازما بخاری صاحبہ یہ 2 سال کیا اگلے 5 سال بھی, تو آپ لوگ تو آرام کریں, چل کریں گھر پہ بیٹھ کے. آپ لوگوں کا تو چانس ہی کوئی نہیں ہے. واقعی یہ شیخ جو ہے نا, ان کو قیامت تک رکھنا ہے جی, تب تک ہم سب مر جائیں گے. یہ اکیلے جو ہے یہ فرمائیں گے اور قبروں کی حکومت جو ہے وہ کریں گے. ازما پکی بات ہے تو یہ لکھ دو مجھے. بات کر لینے دے ذرا. آپ نے بہت ساری باتیں, میرا خیال ہے تھوڑا سا حقائق کو دیکھنے کی ضرورت ہے. 20 روپے ڈالر کی قیمت کہیں کم نہیں ہوئی ہے. پتہ نہیں آپ کو یہ کس نے گائیڈ کیا ہے. 169 سے 150 پہ آگے. اچھا 20 روپے میری گزارش سن لینا. 19 روپے چلیں. اچھا چلے ان کی بات نہیں جو باتیں کری ساتھ میں جواب دوں تاکہ پھر وہ بات صحیح ہو. اچھا وہ اسکائپ پہ نا, یہ طریقہ نہیں ہے یعقوب بھائی صاحب, آپ کا جو جی چاہ رہا تھا آپ نے وہ بات کری. اب آپ کو تھوڑا سا حوصلہ, آپ دوسروں کو کہہ رہے تھے ان کی بات سننی چاہیے, وہ ہونا چاہیے, اور ابھی آپ کی جو ہے وہ عالم ہے کہ آپ مجھے بات کرنے نہیں دے رہے. ایک تو یہ ہے کہ پہلی بات یہ ہے کہ یہ چلے تھے نون سے شیل نکالنے اور پتہ نہیں کیا کیا کرنے, اور ہمارے اندر گروپوں کی بڑی تلاش تھی ان کو.
हमारे बड़ी मेहनत के बाद 5 लोटे इन्होंने तैयार किए, और वो 5 लोटे जो है वो ये लिए फिर रहे हैं, कभी एक सर पे से रखते हैं, दूसरे को नीचे उतार देते हैं, तीसरे को फिर सर पे लेते हैं। तो ये कर सके, लेकिन मुकाफात अमल कोई चीज होती है। ये मुझे आज बहुत वाकई मुझे आज पता चला कि जो नया पाकिस्तान बना है वो बुखारी साहब के हल्के में बना है, जहाँ पर दूध और शहद की लहरें बह रही हैं, जहाँ आम आदमी को आटे की कीमत से, तेल जो वो घी की कीमत से, दालों की कीमत से, मुझे ये बता दीजिए गंदम का, आटे का, इसका क्या ताल्लुक है डॉलर की कीमत से? अभी मुझे डॉलर की कीमत बता रहे हैं। पिछली दफा भी आपने हमें बताया था कि बम्पर क्रॉप हुई है, उस बम्पर क्रॉप के बाद हुआ कि हमें आपने बाहर से जो है वो जानवरों को खिलाने वाली गंदम मंगा के आपकी पंजाब से आई हुकूमत ने जो है वो हमें वो काली ब्राउन गंदम जो है वो खिलाई, जो जानवरों को वहां खिलाते हैं रशिया के अंदर। तो ये मेहरबानी आप फरमा चुके हैं हमारे ऊपर, और इसका डॉलर से कोई लेना देना होता नहीं। आपने यहाँ शॉर्टेज क्रिएट कराते हैं, यही चीनी में आपने किया। अब जहांगीर तरीन के ऊपर करें जो उनका बनता है, वो जो उनके ऊपर केस, अव्वल तो उनके ऊपर शुगर का कोई केस ही नहीं है बाय द वे, उनके ऊपर केसेस जो है वो मनी लॉन्ड्रिंग और क्या, और पिछली बाय द वे पेशी के ऊपर भी बैंकिंग कोर्ट के अंदर लिख दिया उन्होंने कि जी वो हमारा गलती से बना दिया था, गलती से मनी लॉन्ड्रिंग का केस बनाया एफआईए ने जहांगीर तरीन के ऊपर। इससे आप अंदाजा लगा लें कितनी एफिशिएंट हुकूमत है और वो क्या काम कर रही है। और अभी मुझे खबर मिली है कि जहांगीर तरीन साहब के जो जज हैं अमीर मोहम्मद खान साहब बैंकिंग कोर्ट के, उनको ट्रांसफर कर दिया गया है। ठीक है जी, तो जरा ये भी नोट फरमा लें। अच्छा। तो ये जो मामलात है ना, ये जो आप हमें करप्शन पे आप कह रहे हैं आपके साथ हमारे इख्तिलाफात हैं, आप कह रहे हैं मतलब आटा चीनी चोरी के बाद आप हमें बता रहे हैं करप्शन क्या होती है। आप हमारे मुल्क की अद्वियात चोरी करके खा गए, हमें बता रहे हैं कि करप्शन क्या होती है। आप हमारे मुल्क के अंदर पेट्रोलियम की प्राइसेस के अंदर अरबों रुपए का डकार ले गए, आप हमें बता रहे हैं कि करप्शन क्या होती है। और इख्तिलाफात हमारे आपके करप्शन पे है, बिल्कुल है, हमारे इख्तिलाफात हैं आपसे करप्शन के ऊपर। आप ज़कात चोरी खाते खाते आप आ गए मुल्क का खजाना खाने के लिए। और अभी जो रिंग रोड के ऊपर जो माशाल्लाह से जो दिहाड़ी लगाई है पूरी जो हुकूमत पाकिस्तान और पंजाब ने मिलकर अपने फ्रंटमैनों के जरिए, और ये मैंने जैसे आज मैं अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी कहा था, ये वो फनकार हैं जो प्रोजेक्ट होने से पहले ही जो है वो डकार गए और अरबों रुपया जो लगा गए। अब गुलाम सरवर साहब जितना मर्जी चीखते रहे, उनकी सिविल एविएशन अथॉरिटी ने एनओसी जारी किया एक हाउसिंग स्कीम को, वहां लीक किया, उनको बताया, उनके फ्रंटमैन थे, उनको बताया कि यहाँ जो है वो रिंग रोड गुजरेगी, उन्होंने जमीन खरीदी और उसके बाद उन्होंने उस पर अरबों रुपया कमाया। और बाद में इस फंक्शन में गुलाम सरवर साहब खुद भी गए। अच्छा। और उसके बाद इमरान खान साहब मासूम बन जाते हैं। इमरान खान साहब ने फरवरी में आपने जब उन्होंने रिंग रोड का और मरगला रोड से जब अटैच करने का उसका एक फंक्शन हुआ, उसके ऊपर उन्होंने बकायदा एडमिट किया, एतराफ जुर्म किया कि मैंने पूरा प्रोजेक्ट देखा है, बहुत अच्छा प्रोजेक्ट है और इसको हम मरगला के साथ मिला रहे हैं और ये जो है ये बड़ा अच्छा प्रोजेक्ट होगा। और उस वक्त तक जो है वो अरबों रुपए की फाइलें बिक चुकी। तो इमरान खान साहब का मासूम बन जाना और कहना कि मेरा कोई ताल्लुक नहीं है इस मामले के साथ, ये कब तक कुर्बानी के बकरे ढूंढते रहेंगे आप? मुझे ये बताइए, नजीब बाबर साहब को बाहर भेज दिया आपने, मुझे किन नकलों का सवाल है, मैं क्या करूं? हमारा जो आपने उन्होंने नजीब बाबर साहब ने ऑयल कंपनियों को पैसे खिलाए, हमारे जेबों में से पैसे निकाले। और आपको याद होगा ये कारनामा भी हुआ था कि 30 तारीख को कीमत बढ़ने की बजाय 26 तारीख को बढ़वा दी, वो भी अरबों रुपया हमारी जेब से निकाला। आपकी आवाज भी थोड़ी सी क्रैक करिए, लेकिन आपका पॉइंट आ गया कि करप्शन के ऊपर ये लेक्चर नहीं दे सकते पीटीआई के हमारे जो किसी का नहीं दे सकते। मैं एक बात का जवाब दूंगा। अच्छा बिल्कुल, मैं लेक्चर दूंगा अभी इनको। जो करप्शन की बातें ये कर रही है ना, इनने इतनी मजे से घुमा दी हर बात के, चीनी चोर तो फलां चोर। ओ खुदा का वास्ता है मुझे बता दे कि जब शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ जब हुकूमत में आए, जिलानी साहब को घर देकर और गाड़ी देकर, उनकी क्या हैसियत थी मॉडल टाउन में? उनकी फैक्ट्री जो थी इत्तेहाद फाउंड्री वो क्या थी? आज जो है अजमा खुदा का वास्ता है आपने और मैंने अपनी अपनी कब्रों में जाना है। भाड़ में जाए सब कुछ, भाड़ में जाए सब कुछ अजमा, लेकिन इस मुल्क के साथ और अपनी कब्र के साथ हम झूठ ना बोलें। देखें जो कुछ इन्हें किया है, जो कुछ इन्हें किया है, पांच कैंप स्टेशंस बनाकर चीनी आपके जमाने में 140 रुपए किलो हुई। चीनी चोर हम हो गए। हमने जब चीनी चोरों को पकड़ा, जो पैसा यहां से मनी लॉन्डर करके भेजा दुबई के बिजनेसमैन के अकाउंट में, वो वापस आता है और चौधरी शुगर मिल आप लोग खरीद रहे। खुदा का वास्ता है, चोरों का टोला, गरदारों का टोला
وہ لوگ جن نے اس ماں کے ساتھ بےغیرتی کی ہے ان کو آپ کہتی ہے کہ وہ انسان ہے. آپ کھڑی ہو کے بولتی تھی, آپ کھڑی ہو کے بولتی تھی, آپ کھڑی ہو کے بولتی تھی جب آپ پیپلز پارٹی میں تھی کہ نواز شریف چور ہے, یہ ابھی آپ یہ باتیں کریے. ازما خدا کا واسطہ, ازما باتیں وہ کریں جو سچ ہو. آپ کی باتیں غلط ہوتی ہیں ازما, یہ باتیں ساری آپ غلط کر رہی ہیں. آپ پیپلز پارٹی میں کھڑے ہو کے ان کو گالیاں دیتی تھی, یہاں پہ کھڑے ہو کے ان کو گالیاں دیتی ہیں. آپ اپنا قبلہ تو سیدھا کر لیں, خدا کا اپنا قبلہ سیدھا کریں, پھر اگلا دیکھتے ہیں. اچھا چلے ایک منٹ, یہ آپ کا قبلہ سیدھا نہیں ہے ازما, آپ جس طرف ہوتی ہیں آپ اندھی ہو کے اس کو سپورٹ کرتی ہیں. نہیں ازما, آپ جس پارٹی میں ہوتی ہیں آپ اندھی ہو کے سپورٹ کرتی ہیں. اپنی قبر ہے میری قبر میں شہباز شریف نے نہیں جانا, میری قبر میں عمران خان نے نہیں جانا, میری قبر میں میں نے جانا ہے, میں نے فرشتوں کو میں نے جواب دینا. خدا کا خوف کریں. بخاری صاحب کول اٹ, ایک منٹ میں. ازما بخاری صاحبہ has the right to respond. she's at a disadvantage, وہ وہاں پر اسکائپ پہ بیٹھی ہوئی ہیں. ایک بریک لے لیتے جی. ازما بخاری صاحب آپ کائنڈلی اپنی بات کر لیجئے گا. اب بخاری صاحب نے بات کی, آپ کو رسپونڈ کرنے کا حق ہے. سلمان نعیم صاحب سے بھی بات کریں گے, ایک بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا. ازما بخاری صاحب آپ پہلے رسپونڈ کر دیں جی. دیکھیے پہلے تو مجھے سمجھ نہیں آیا بھائی جو ہے ہسٹیرک کیوں ہو گیا. ابھی تو میں نے نام لیا ہی نہیں. جو آپ نے اپنا بھاشن دیا, آپ نے پنجاب حکومت کی جو آپ نے سنہرے کارنامے سنانے کی کوشش کی وہ میں نے سن لیے. آپ کے اوپر بازار کے اوپر شراب سکینڈل جو ہے میں نے نہیں بنایا. آپ کے اپنے ان کے اپنے وزیر اعظم کو رپورٹ دی گئی کہ آٹا سکینڈل کے اندر وزیر اعلیٰ ہاؤس انوالو ہے, اور آٹا کھا گئے آپ اس قوم کا, نہیں کھایا یہ آپ کہہ لیں. لیکن یہاں کے پبلک سے پوچھے, جو 35 روپے کا آٹا 70 روپے میں خریدتی رہی, لیکن آپ کو ظاہر آپ لوگوں کو شرم نہیں آ سکتی. جو لفظ آپ نے استعمال کیے ہیں نا, میں اس لفظوں کا بڑا اچھا جواب دے سکتی ہوں, لیکن میرا خیال ہے کہ تھوڑا سا فرق آپ میں اور مجھ میں, وہ جو ایک آپ نے ابھی بڑا وہ دکھائی تھی سوبیرٹی, اور وہ دیکھ لیا. انسان غصے میں پہچانا جاتا ہے, اور دلائل جو ہیں اس سے دوسرے کا منہ بند کرنے کی کوشش کیا ہے. یہ میں چلانے سے مجھ پہ تو کوئی فرق پڑتا نہیں. دوسری بات یہ ہے کہ چینی پتہ نہیں ان کو کس نے پڑھا دی ہے کہ چینی 140 روپے کلو ہوئی. اور بھائی جس دن ہم گئے تھے نا, مجھے چھوڑو, ادارہ شماریات کو مانتے ہیں یہ, ادارہ شماریات کی رپورٹ نکال کے دیکھ لیں بھائی, وہاں جا کے پتا کر لیں کہ پاکستان مسلم لیگ نون کی جب حکومت گئی تھی تو جو چینی ہے وہ 55 روپے تھی یا کتنے روپے تھی, ان کو پتا چل جائے گا. اور پھر یہ ہے کہ وہ کمیشن کیوں بنایا تھا جب آپ نے سب کچھ جو ہے وہ بہت اچھا ہو رہا ہے, آپ نے کرپشن نہیں کی, پھر یہ تماشا کس چیز کا کرتے ہیں. اور زلفی بخاری صاحب نے جو جن کے ننہال کی زمین کو ایکسپٹ کیا ہے فواد چودھری صاحب نے, ان کے ننہال کو فائدہ ہوا ہے, لیکن زلفی بخاری کا تعلق نہیں. کل کو ان کا جو ہے وہ اپنے گھر والوں سے بھی تعلق نہیں ہوگا, عمران خان کا پی ٹی آئی سے بھی تعلق نہیں ہوگا. اس طرح سے تو معاملات چھپتے ہیں نا. اور یہ میری ایک منٹ, اب زکوٰۃ چوری اور خیرات چوری جو ہے نا, اس کا کیس میرے پیارے بھائی مجھ پر چلانے سے تو بند ہوگا نہیں نا. فورن فنڈنگ اکاؤنٹ ایک آپ کا بند ہے, اور آج میں نے ابھی دیکھا جیو کے اوپر ہی چل رہا تھا کہ جو ابھی مزید تحقیقات ہوئی ہے اس میں مزید جو ہے وہ خفیہ اکاؤنٹ سامنے آ گئے ہیں. اور میرے پیارے بھائی وہ زکوٰۃ اور خیرات عمران خان نے اپنے ملازموں کے کھائی. جہانگیر ترین کو کیا کہتے ہیں, جہانگیر ترین کے جو ہے وہ ملازموں کے اوپر اگر جو ہے ان کے نام کے اوپر انسائڈر ٹریڈنگ کرنا غلط تھا تو عمران خان آسمان سے اترا, اس نے کھایا اس ملک کا پیسہ, زکوٰۃ کھائی. جو ملک کی زکوٰۃ کھا چکا ہے اس آدمی کو صادق اور امین مجھے ٹھیک ہو گیا. اچھا چلے اب دس ول گو, یہ تو خیر اینڈلیس ڈیبیٹ ہے نا. ٹھیک ہے ٹھیک, اچھا چلے. ازما بخاری بہت تو آپ لوگوں نے ایک دوسرے کو بہت سنا دی ہے. وہ جو کھیل بھی ایمانداری سے نہیں کھیلا, جس نے جوا کھیلا, جس نے فیک این او سی کے اوپر گھر بنایا. اچھا نہیں بٹ اچھا چلے یہ چلے ٹھیک ہے, آپ کے اندر تو واقعی عمران خان نے نہیں آنا. چلے ٹھیک ہے, آپ چلے ٹھیک ہو گیا. اچھا چلے پلیز سلمان نعیم صاحب, اگلے 5 سال بھی آپ پی ٹی آئی کی حکومت ہے جی. میں بالکل اس پر رسپونڈ کرنا چاہتا تھا. فواد چودھری صاحب کا جو بیان ہے کہ 2028 تک ہماری حکومت چلے گی, ٹو بی ویری فرینک میں آپ کو بتاؤں فواد چودھری صاحب سے میری بھی گپ شپ ہوتی رہتی ہے, تو یہ تو ان کا ٹی وی پر بیان ہے آف دی ریکارڈ, تو وہ بھی بہت ساری چیزیں کہتے ہیں. اچھا ہاں جی بالکل کہتے ہیں. اور دوسری بات یہ کہ میں اس بات کو ایڈمٹ کروں گا کہ جو 3 سال میں پرفارمنس رہی ہے عثمان بزدار صاحب کی,
यावर बुखारी साहब के साथ उन्होंने पता नहीं क्यों इतनी नेकियां की हैं, इन्होंने भी कुछ ना कुछ नेकी की होगी उनके साथ। हाँ, तो जो पूरे पंजाब, जो मैं अपने साउथ पंजाब की कम से कम बात करूंगा, साउथ पंजाब में जो परफॉर्मेंस रही है, मैं नहीं समझता कि अगर इसी तरह 2 साल और गुजर गए तो मुमकिन सी बात है कि दोबारा पंजाब में पीटीआई गवर्नमेंट बना सके। ठीक है, जो परफॉर्मेंस रही है इससे तो बिल्कुल मुमकिन है। चले वक्त खत्म हो गया जी। मैं बुखारी अज़मा बुखारी साहबा आपका और शेख सलमान नईम साहब आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। ये डिबेट एंडलेस है जी, फिर जारी रहेगी किसी प्रोग्राम में। आज का प्रोग्राम देखा, फीडबैक जरूर दिएगा। देखते हैं, शुक्रिया, खुदा हाफिज़।